بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. آج کے اس عظیم الشان پروگرام کے مؤخر محترم معزز علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پردہ نشین ماں اور بہن ماں، آج مجھے جو عنوان دیا گیا ہے، بگڑتے معاشرے میں مسلم خواتین کی ذمہ داری، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے تو شاید ہی کوئی انکار کرے کہ معاشرہ دن بدن بگڑ رہا ہے، اور ہر طریقے کا بگاڑ، عقیدے کا بگاڑ، عمل کا بگاڑ، اخلاقی بگاڑ، ہر طریقے کے بگاڑ سے معاشرہ دوچار ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس بگاڑ کے لیے ذمہ دار کون ہے؟
معاشرہ کیوں بگڑ رہا ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ معاشرہ مردوں اور عورتوں دونوں سے بنا ہے، تو بگڑ بھی رہا ہے تو دونوں سے بگڑ رہا ہے. اس بگاڑ کے لیے صرف مرد بھی ذمہ دار نہیں، صرف عورت بھی ذمہ دار، دونوں ذمہ دار. اور اس بگڑے ہوئے معاشرے کی اصلاح کرنا بھی یہ مردوں کا بھی کام ہے اور عورتوں کا بھی کام ہے. دونوں جب تک اپنی اپنی ذمہ داریوں کو نہیں سمجھیں گے معاشرہ سدھر نہیں سکتا. اسی لیے اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سماج کے افراد کو ان کی ذمہ داری کا احساس دلاتے ہیں تو الگ سے عورت کا نام لے کے کہتے ہیں کہ عورت بھی ذمہ دار ہے. بخاری کتاب النکاح کی روایت ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا کلکم راع و کلکم مسئول، اے لوگوں تم سب کے سب ذمہ دار ہو اور تم سے تمہاری ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے. فل ایمان و راعی، جو قوم کا امام ہے، جو قوم کا امیر ہے، جو قوم کا لیڈر ہے، جو قوم کا رہنما ہے، اس سے بھی وہ بھی ذمہ دار ہے، پوری قوم کا ذمہ دار ہے، اس سے بھی سوال. والرجل راعنا لا اہلہ، اور اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ مرد بھی ذمہ دار ہے اپنے گھر والوں کا، اپنی فیملی کا، اپنے پریوار کا. وہو مسئول، اور مرد سے بھی اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا. والمرأۃ راعیۃ علی بیت زوجہا، اور اللہ کے نبی فرما رہے کہ عورت بھی ذمہ دار ہے اپنے شوہر کے گھر کی. غور کریں، عورت کو پورے گھر کا ذمہ دار قرار دیا ہے اللہ کے نبی. والمرأۃ راعیۃ علی بیت زوجہا، عورت اپنے شوہر کے پورے گھر کی ذمہ دار ہے. وہی مسئولۃ، اور عورت سے بھی اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا. ہمارے علماء بیٹھے ہوئے ہیں، قرآن کریم میں کوئی بھی حکم دیا گیا ہے تو ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف مردوں کے لیے عورتوں کے لیے. قرآن میں جہاں بھی یا ایھا الذین آمنوا کہا گیا، جب تک کہ تخصیص کی کوئی دلیل نہ ہو، یا ایھا الذین آمنوا میں مرد بھی شامل ہے عورت بھی شامل ہے. قرآن میں ہر جگہ مرد عورت کے ساتھ، مرد کے ساتھ عورت شامل ہے، مگر اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے الگ سے بھی کہیں کہیں عورتوں کا نام لے کے بتایا ہے کہ تم کو بھی شریعت کی، تم بھی مکلف ہو. شریعت جس طریقے سے مردوں کے لیے آئی ہے تمہارے لیے بھی آئی ہے، اس طریقے سے اسلام کا پابند مرد ہونا چاہیے، ان کو بھی ہونا چاہیے. قرآن کریم کا 22 پارہ تھا، سورہ احزاب کی آیت نمبر 35، آیت نمبر 35، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. اللہ تعالیٰ نے 10 کوالٹی بیان کی، 10 چیزیں بیان کی ہیں، اور بیان کرنے کے بعد لاسٹ میں یہ کہا کہ یہ 10 چیزیں اگر پیدا کر لو، اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما، اللہ جنت دے گا. اللہ نے جنت تیار کر کے رکھی، مگر عجیب بات یہ ہے کہ یہ 10 کوالٹیز اللہ نے بیان کی، اسلام والے بن جاؤ، ایمان والے بن جاؤ، اللہ کے فرما بردار بن جاؤ، سچے بن جاؤ، صبر کرنے والے بن جاؤ، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ، صدقہ خیرات کرنے والے بن جاؤ، روزہ رکھنے والے بن جاؤ،
اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والے بن جاؤ، اللہ کا ذکر کرنے والے بن جاؤ۔ یہ 10 صفات اللہ نے بیان کی۔ اگر اللہ صرف مردوں کا نام لے لیتا، عورتیں اس کے اندر شامل ہوتی، مگر اللہ نے الگ سے عورتوں کا بھی نام لیا۔ اور ایک دوسرے کے ساتھ ان المسلمین والمسلمات، مسلمان مرد مسلمان عورت، مومن مرد مومن عورتیں، اللہ کے فرما بردار مرد اللہ کے فرما بردار۔ تو اسلام میں کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے، ڈسکریمنیشن نہیں ہے، لیکن اسلام ایک بات کہتا ہے، عورت عورت ہے مرد مرد ہے، دونوں کی فطرت الگ ہے، دونوں کا جسم الگ ہے، دونوں کے سوچنے سمجھنے کے نظریات الگ ہیں۔ نہ عورت مرد بن سکتی ہے، نہ مرد عورت بن سکتی ہے۔ آج امریکہ نے، یورپ نے، مغربی ممالک نے کہا کہ نہیں صاحب، وہ کون سا کام ہے جو مرد کر سکتا ہے عورت نہیں کر سکتا۔ انہوں نے عورت کو مردوں کی برابری کا سپنا دکھایا، کہا کہ عورت تو ہر میدان میں مردوں کا مقابلہ کر سکتی ہے، ان کے برابر ہو سکتی ہے۔ نتیجہ کیا نکلا؟ عورت کو اتنا گرا دیا، اتنا ذلیل کر دیا کہ سردی کے اس موسم میں بھی عورت کو اپنی ٹانگیں کھلی رکھنی پڑتی۔ آپ دیکھیں ایئرپورٹ پر، ہوائی جہاز پر مردوں کی خدمت کر رہی، اپنے حسن کے جلوے دکھا رہی، یہ عورت کی انہوں نے عزت کی، انہوں نے عورت کو آزاد کیا، انہوں نے عورت سے جاب بھی کروائی، اس کو دکان میں بھی بٹھایا۔ لیکن کیا بچہ جنم دینے کا کام مرد کرنے لگے؟ بچے کو آج بھی عورت ہی جنم دے گی، دودھ پلانے کا کام آج بھی عورت ہی کرے گی۔ عورت اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء کے اندر عورتوں سے کہا، مردوں سے بھی کہا، عورتوں سے بھی کہا، ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، اے مردوں تمہیں اللہ نے جیسا بنایا ہے تم ویسے بننے کی کوشش کرو، جو اللہ تعالیٰ نے جس کو جو فضیلت دی ہے، جو مقام دیا ہے، دوسرے کے مقام کو پانے کی تمنا نہ کرے۔ للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن، مردوں کو جو مرد جو نیکی کریں گے، جو عمل کریں گے ان کو ثواب ملے گا، عورت جو عمل کرے گی اس کو ثواب ملے گا۔ ایک دوسرے کے مقام کو حاصل کرنے کی کوشش نہ کرو، مرد مرد عورت عورت برابر نہیں ہو سکتا۔ ہاں غور کریں، میڈیکل سائنس بھی یہ کہتی ہے کہ دونوں کے بیچ میں فرق ہے، دونوں کے دماغ میں فرق ہے، اور میرے نبی نے تو عورت کو شیشہ کہا ہے۔ عورتوں کا قافلہ جا رہا ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی سے کہتے ہیں، روئی دم بل قواری، سواری پر عورتیں بیٹھی ہیں، یہ شیشے ہیں، یہ آپ گینے ہیں، ان کا خیال کرو۔ عورت نازک ہوتی ہے، اور کبھی کبھی نزاکت جو ہوتی ہے نا، یہ کسی چیز کی خوبصورتی ہوتی ہے۔ عورت نازک ہے، یہ نازک ہی رہے گی تبھی یہ خوبصورت رہے گی، نزاکت ختم ہو جائے گی تو عورت کا عورت پن ختم ہو جائے گا۔ آج دنیا نے عورت کو ترقی کے نام پر اس کی حیا کو چھین لیا، اس کی شرم کو چھین لیا۔ عورت ایئر ہوسٹس بن گئی، کمپنی چلانے لگی، باس بن گئی، سب بن گئی، لیکن عورت نہیں رہ گئی۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ عورت عورت ہے۔ ہاں نیکی کرو، عمل کرو، تمہاری نیکی کا کوئی ثواب مردوں سے کم نہیں ملے۔ اللہ نے باقاعدہ کلیئر کر دیا کہ دنیا میں عورت کے ساتھ ڈسکریمنیشن ہو سکتا ہے، بھید بھاؤ ہو سکتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں کوئی بھید بھاؤ۔ فاستجاب لهم ربهم انی لا ازیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی، اے میرے بندو تم نیک عمل کرو، ہم تمہارا کوئی بھی عمل برباد نہیں کریں گے، مردوں کا بھی کوئی عمل برباد نہیں ہوگا، عورتوں کا بھی کوئی عمل برباد نہیں ہوگا۔ اللہ کے کوئی ڈسکریمنیشن نہیں، اللہ کے کوئی بھید بھاؤ۔ اس بگڑے ہوئے سماج میں ایک عورت کی ذمہ داری کیا ہے؟ ایک عورت کی سب سے پہلی ذمہ داری، سب سے بڑی ذمہ داری، اپنے ایمان کی حفاظت کرے،
ہمارے پاس گھر ہے، مکان ہے، بنگلہ ہے، نوکری ہے، جاب ہے، پیسہ ہے، سب کچھ ہے، ایمان نہیں ہے تو ہم سے بڑا فقیر کوئی نہیں. اور جھکی میں رہنے والا ایک غریب آدمی بھی اگر ایمان کی دولت سے مالا پایا اللہ کی نظر میں کامیاب ہے. ایمان سے بڑی کوئی دولت نہیں. ایک عورت اس ایمان کی حفاظت کرے، اس ایمان کے لیے مرنے کٹنے کی نوبت آئے مر جائے کٹ جائے، لیکن ایمان سے سمجھوتا نہیں. کیا سمیہ عورت نہیں تھی؟ کیا حاجرہ عورت نہیں تھی؟ کیا میرے رسول کی بیوی، میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی زوجہ محترمہ ام المومنین حضرت خدیجہ ایک عورت نہیں تھی؟ اللہ اللہ کیسی عورت تھی، ہر موڑ پر نبی کا ساتھ تھی. ایک ہوتا ہے کسی نے پیسے سے مدد کر دی، ایک ہوتا ہے کسی نے مورل سپورٹ. حضرت خدیجہ بیوی تھی، ایک نازک ٹائم میں شوہر کو جتنا سپورٹ کر سکتی تھی انہوں نے کیا. اللہ کے نبی کے اوپر غار حرا میں جب قرآن کی پہلی پانچ آیتیں اتر رہی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے گھبرائے ڈراتے ہیں. بخاری کی روایت کہتے ہیں خدیجہ مجھے کمبل اڑاؤ، زملونی زملونی مجھے چادر اڑاؤ. حضرت خدیجہ جلدی سے دوڑی جاتی ہیں، چادر لاتی ہیں، کمبل لاتی ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے ہیں. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں اے خدیجہ آج اللہ تعالیٰ نے میرے کندھے کے اوپر اپنی رسالت کی ذمہ داری ڈال دی ہے، اللہ نے مجھے اپنا آخری نبی بنا دیا ہے. خشیت علی نفسی، اے خدیجہ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہیں میری جان نہ چلی جائے، کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں. شوہر ٹینشن میں ہے، شوہر گھبراہٹ میں ہے، ایک بیوی کا کیا رول ہو سکتا ہے؟ حضرت خدیجہ نے وہ رول ادا کیا، ایسا جملہ بولا نبی اکرم کے سینے کو سکون سے بھر دیا. کہا اے اللہ کے نبی کلا واللہ ما یوزی کلا ہوا بدا. اے اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی آپ کو ذلیل نہیں کرے گا، رسوا نہیں کرے گا. انک لتصل الرحم وتکسب المعدوم وتقر الضعیف وتعین علی نوائب الحق. اے نبی اکرم آپ تو غریبوں کا ساتھ دیتے ہیں، آپ تو بے سہارا لوگوں کو سہارا دیتے ہیں، آپ تو رشتہ داروں کے ساتھ بھلائی کرتے ہیں، آپ تو مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا. ایمان کی خاطر اپنے نبی کے ساتھ امیر ترین عورت تھی حضرت خدیجہ، ان کی دولت کی مثال دی جاتی تھی، مگر اس ایمان کی خاطر اپنے شوہر کے ساتھ 3 سال تک شیب ابی طالب میں پتے چبائے. اس نے عورت وہ ہوتی ہے میری ماؤں بہن جو ایمان کی خاطر اپنے عیش اپنے آرام سب کچھ تج سکتی ہے، اسے اپنے رب کے بدلے کی امید ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ عورت کمزور ہوتی، میں کہتا ہوں عورت کے اندر ایمان کی طاقت پیدا ہو جائے اللہ کی قسم اس سے طاقتور کوئی نہیں. اس عورت کے آنسوؤں میں وہ طاقت ہے جو پتھروں کو موم بنا سکتی، اس عورت کو اللہ نے جذبات کی وہ گرمی دی ہے جو بڑے بڑے کٹھور دلوں کو نرم کر سکتی. ایک اور عورت ہے اسماعیل کی ماں ہے، اللہ اللہ بے آب ہو گیا سرزمین ہے، اناج کا ایک دانہ نہیں، پانی کا ایک قطرہ نہیں، کوئی انسان نہیں، چند کھجورے ہیں، تھوڑا سا پانی ہے، اور شوہر چھوڑ کے جا رہا ہے، دودھ پیتا بچہ بھی ہے. حاجرہ سوال کرتی ہے الا من تکیلہ، اے میرے سرتاج کس کے حوالے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ میرا تو کیا بنے گا سو بنے گا، اس ننگے منگے بچے کا کیا بنے گا، اس شیر خار کا کیا بنے گا، اس دودھ پیتے بچے کا کیا بنے گا، یہ کھجوریں کتنی دیر تک ساتھ دیں گی، یہ چند قطرے پانی، چند گھٹ پانی کتنی دیر کام دے گا. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کوئی جواب نہیں دیتے. حضرت حاجرہ کہتی اللہ امرک بہذا، اے میرے سرتاج کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ کا آرڈر ہے، اس کا حکم ہے، اس کا فرمان ہے، اس کا امتحان ہے.
کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے خلیل کے پریوار کا اس کی فیملی کا امتحان لے رہا ہے؟ اللہ امرک بہذا، اے میرے سرتاج بس اتنا تو بتا دیجئے کہ اللہ کا حکم تو نہیں ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے سر کے اشارے سے جواب دیا کہ ہاں اے خدیج، اے حاجرہ، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ میری پیاری ماؤں بہنوں، حاجرہ کا جواب سنو اور اپنے ایمان کا جائزہ لے لو۔ حضرت حاجرہ کہتی ہیں اے میرے سرتاج، اگر یہ اللہ کا حکم ہے، اگر یہ اللہ کا امتحان ہے، بڑے شوق سے چلے جائیے۔ اذن لا یزیئن اللہ ہوا بتا، میرا رب مجھے برباد نہیں کرے گا، میرا رب مجھے ضائع نہیں کرے گا، میرا اللہ مجھے ختم نہیں کرے گا۔ اس کو کہتے ایمان۔ علامہ اقبال نے کیا کہا؟ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ اگر اسماعیل کا کردار اتنا اونچا ہے کہ باپ نے کہا کہ اللہ نے ذبح کرنے کا حکم دیا اور بیٹا تیار ہو گیا، تو اسماعیل کو اسماعیل بنانے والی ان کی ماں ہے۔ یہ پہلی ذمہ داری ہے میری ماں بہن۔ سب کچھ چلا جائے، ایمان نہ جائے، مگر مجھے کہنے دیجئے، آج اس ایمان کو برباد کرنے میں سب سے بڑا رول ہماری ماں بہن کا۔ یہ گنڈوں کی دکانیں، یہ تعویذوں کی دکانیں، یہ درگاہیں، یہ مزاریں، یہ آستانیں، یہ باباؤں کی دکانیں، اللہ کی قسم عورتیں جانا بند کر دے، بند ہو جائے۔ میرے نبی کے پاس کوئی عورت آتی تھی، میرے نبی سب سے پہلی بیعت لیتے تھے، ٹچ نہیں کرتے تھے اللہ کے رسول، کسی عورت کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیعت نہیں کرتے تھے۔ میں بتا دیتا ہوں، آج بہت سارے پیر آپ کو مل جائیں گے، عورتیں بھی ان کے ہاتھ پہ آ کے بیعت کر رہی ہیں۔ یہ اللہ کی قسم میرے رسول کا طریقہ ہے۔ کبھی آپ نے کسی عورت سے مصافہ نہیں کیا، کسی پرائی عورت سے۔ عورتیں آتی تھی، بیعت کرتے تھے اللہ کے نبی، کس بات پر؟ لا یشرکن باللہ شیئا، شرک نہیں کرنا، ولا یسرقن، چوری نہیں کرنا، ولا یزنین، زنا نہیں کرنا، ولا یقتلن اولادہن، اولاد کو قتل نہیں کرنا۔ ابھی آپ نے ہمارے بھائی سمیر الدین بھائی کی خوبصورت آواز میں ان کی بنائی ہوئی ایک نظم سنی، کیا یہ سماج کی حقیقت نہیں؟ کہیں پیٹ میں بچے مارے جا رہے ہیں، کہیں کنویں کے کچرے میں پھینکے جا رہے ہیں، اور کہیں پیدا بھی ہو گئی تو مجھے افسوس ہوتا ہے۔ ابھی بنارس میں جب اس طریقے کا واقعہ سنتا ہوں، مجھے حیرت ہوتی ہے کہ آج کے اس دور میں جب انسان کہتا ہے ترقی کا زمانہ ہے، ہوائی جہاز کا زمانہ ہے، آج کے انسان میں بھی لوگوں کی ایسی سوچ ہو سکتی ہے۔ میرے خاندان میں ایک جگہ سے یہ بات آئی کہ فلاں جگہ ایک عورت کو لگاتار 3 بیٹیاں ہوئی، ہر بار ساس کا منہ بگڑ جاتا تھا، ساس کو پوتا چاہیے، پوتی ہو رہی۔ چوتھی بار جب پوتی ہوئی ہے تو ساس نے مہینے بھر تک اپنی پوتی کی شکل نہیں دیکھی، اور مہینے بھر کے بعد اپنی بہو سے کہیں نکل جاتا گھر سے۔ اب بعد میں مجھے یہ جان کر اور زیادہ تکلیف ہوئی کہ شوہر بھی کہہ رہا ہے کہ ہاں میری ماں کہہ رہی تو نکل جا، کیسا ظلم ہے میرے ماں، کیسی جہالت ہے۔ لڑکا لڑکی کی عورت کے اختیار، یہ اللہ کی عطا ہے، اللہ کی قدرت، اور میڈیکل سائنس بھی یہ کہتا ہے کہ اگر کسی کو لگاتار لڑکی ہو رہی اس میں عورت کا کوئی قصور نہیں۔ مگر آج کتنا نادان ہے، اور افسوس تو یہ ہے کہ ایک عورت دوسری عورت کی دشمن ہے، وہ ساس جو اپنی پوتی سے نفرت کر رہی ہے، وہ بھی تو ایک عورت تھی ہے، وہ بھی تو ایک لڑکی کی شکل میں اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئی ہے، آج عورت عورت کی دشمن بنی ہے۔ ولا یقتلن اولادہن، میرے نبی بیعت لیتے تھے، خبردار اولاد کو قتل نہیں کرنا۔ ولا یفترین ببہتان، اور کوئی بے حیائی کا کام نہیں کرنا، کسی پر کوئی تہمت نہیں لگانا۔ ولا یعصینک فی معروف،
اور اے رسول جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئے تو اس بات پر بھی بیعت لیجئے کہ رسول اکرم کی ہر بات تسلیم کرے صلی اللہ علیہ وسلم. میری ماں بہنوں، آج یہ ایمان اگر آپ کو اس ایمان کی ویلو سمجھ میں آ جائے، اس ایمان کی قدر معلوم ہو جائے، یہ بچوں کے گلے سے تعویذ ختم ہو جائے. شوہر بیچارہ صحیح عقیدے والا بھی ہوتا ہے تو بیوی پریشر ڈال کے دیکھ رہی ہے، بچہ بیمار رہتا ہے، ہر وقت نظر لگی رہتی ہے، چلو تعویذ پہنو. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی تھی، ان کا نام تھا زینب. ابن ماجہ کتاب الطب کی روایت، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ میرے گھر میں بڑھیا عورت آتی تھی اور وہ مجھے دم کرتی تھی. یہاں ایک مسئلہ بتا دوں، دم کرنا جائز ہے، مگر اسی دعا کو پڑھ کے دم کر سکتے ہیں جو دعا اللہ کے رسول سے ثابت ہے یا قرآنی آیات کو پڑھ کے. یہ بہت سارے لوگ دم کرتے، کیا پڑھتے ہیں معلوم نہیں، ایسا دم ثابت نہیں. قرآن و سنت کی روشنی میں دم کرنا اور جھاڑ پھونک کرنا ثابت ہے. حضرت زینب کہتی ہے کہ میرے گھر میں ایک بڑھیا عورت آتی تھی، دم کرتی تھی مجھے. ایک دن وہ عورت بیٹھی تھی، اتنے میں میرے شوہر آ گئے. بڑے غور سے سنیے گا اور مائیں بہنیں خاص طور سے توجہ سے سنیں. حضرت زینب کہتی ہے کہ میری چارپائی بڑی اونچی تھی، وہ بڑھیا چارپائی کے اندر چھپ گئی. اب عبداللہ ابن مسعود اندر آئے اور وہ میرے بغل میں، میرے بازو میں بیٹھ گئے. بیوی تھی، بیوی کو ٹچ کیا، بیوی کو ہاتھ لگایا، ہاتھ لگایا تو گردن میں دھاگا نظر آیا. کہا کہ یہ کیا ہے؟ کہا کہ یہ دھاگا وہ میں نے دم کروایا اس کے اوپر. یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے فوراً وہ دھاگا کاٹ کے اپنی بیوی کی گردن سے نکالا اور کہا کہ تجھے پتا نہیں، میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرقا والتمائم والتولۃ شرک، یہ شرکیا جھاڑ پھونک کرنا، تعویذ پہننا، گنڈے پہننا، یہ سب شرک ہے. تو عورتیں ہوتی ہیں نا، ان کے پاس بھی ہر بات کا جواب ہوتا ہے. کہتی ہے اچھا یہ شرک کے بعد بتائی. ایک دن میں باہر گئی اور کسی نے مجھے دیکھ لیا، مجھے نظر لگ گئی، میری آنکھ سے پانی آنے لگا. اب میں جب دم کرواتی ہوں تو آنکھ سے پانی آنا، آنسو آنا بند ہو جاتا ہے، اور دم نہیں کرواتی ہوں تو پھر آنسو اسٹارٹ ہو جاتا ہے. تو عبداللہ ابن مسعود نے کتنا بہترین جواب دیا ہے. آج گنڈے تعویذ پہننے والے صحابی رسول کا جواب سن لیں ابن ماجہ کتاب الطب کے بعد. کہا کہ یہ شیطان کی بہت بڑی چال ہے، جب تم شیطان کے راستے پر چلتے ہو تو وہ تمہیں چھوڑ دیتا ہے، اور جب شیطان کی نافرمانی کرتے ہو تو پھر سے آ کے تمہاری آنکھ میں انگلی ڈالتا ہے. اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ شیطان کو اتنا بھی اختیار ہے کہ وہ انسان کو جسمانی تکلیف بھی پہنچا سکتا ہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، بچے کو نظر لگ گئی، بچہ بیمار ہونے لگا، شیطان کی حرکت ہے، آدمی درگاہ پہ گیا ٹھیک ہو گیا. اب ایمان کیا ہو گیا؟ کہ درگاہ پہ گیا تو اس لیے ٹھیک ہو گیا، بابا نے تعویذ پہنایا اس لیے ٹھیک ہو گیا، پیر صاحب نے گنڈا پہنایا اس لیے ٹھیک ہو گیا. عبداللہ ابن مسعود کہتے شیطان کی چال ہے، شیطان کی بات مانو گے تو چھوڑ دے گا، نہیں مانو گے تو آگے تکلیف پہنچ جائے. تو علاج کیا ہے؟ کچھ تو علاج ہونا چاہیے، شیطان اگر ہمیں نقصان پہنچا رہا ہے تو علاج کیا ہے؟ تو عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں علاج یہ ہے جو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے کہ اگر کبھی آنکھ میں تکلیف ہو جائے تو آنکھ میں پانی چھڑپ اور یہ دعا اذهب الباس رب الناس اشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاء. اے لوگوں کے پروردگار تکلیف کو دور کر دے، شفا دے دے، تیرے علاوہ کوئی شفا نہیں. یہ بڑی پیاری دعا ہے، جب بھی درد ہو، تکلیف ہو، یہ دعا یاد کر لے، اذهب الباس رب الناس اشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاء. تو یہ پہلا کام میری ماں بہنوں، یہ پہلی ذمہ داری ہے اس معاشرے میں. تعویذ کی دکانیں آپ بند کریں گی تو بند کریں. یہ درگاہوں اور آستانوں پہ جا کے اپنا ایمان لٹانے والی زیادہ تر میری مائیں بہنیں ہیں، اگر یہ جانا بند کریں گی اللہ کی قسم یہ شرک کے دروازے بند ہوں گے. اللہ کی نظر میں کیا شرک سے بڑا کوئی گناہ ہے؟
اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ، یہ شرک وہ گناہ ہے کہ اس کو کرنے والے کے اوپر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا. دوسرا کام میری ماؤں بہنوں، دوسری ذمہ داری آپ کی ہے، نماز کی پابندی کریں. آپ کو جہاد نہیں کرنا ہے، آپ کو جنگ کے میدان میں مردوں کی طرح نہیں جانا ہے، آپ صرف چار کام کر لیں جنتی ہیں. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں اذا صلت المرأۃ خمسہا، جب عورت پانچ ٹائم کی نماز کی پابندی کر لے، وصامت شہرہا رمضان کے روزے رکھ لے، وأطاعت زوجہا اپنے شوہر کی اطاعت کر لے، وأحسنت فرجہا اور اپنی آبرو کی اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر لے، نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے دخلت من ابواب الجنت شاد، وہ عورت جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں جا سکتی ہے. اتنی آسانی ہے، مگر مولوی صاحب اتنا کام رہتا ہے، نماز کا ٹائم ہی نہیں ملتا. آپ حضرت فاطمہ سے زیادہ بزی رہتی ہیں، وہ تو بیچاری چکی بھی چلاتی تھی. آپ حضرت عائشہ سے زیادہ بزی رہتی ہیں، وہ تو فتوے بھی دیتی تھی. میری پیاری ماؤں بہنوں، آج اللہ نے اتنی آسانیاں دی ہیں کہ رب کعبہ کی قسم یہ آسانیاں 1400 سال پہلے نہیں تھیں. اگر آج بھی آپ نے نمازوں کی پابندی نہیں کی تو اللہ کو کیا جواب دے؟ فلم دیکھنے جانا رہتا ہے تو بیوی شوہر سے کہتی ہے چلو نئی پکچر آئی ہے، چلو مل کے دیکھتے ہیں. نئے سال پہ چلو ساتھ میں گھومنے جاتے ہیں، گوا گھوم کے آتے ہیں، سمندر کے ساحل پہ گھوم کے آتے ہیں، شاپنگ کرنے جاتی ہو شوہر کو ساتھ میں لے کے، گھومنے جاتی ہو شوہر کو ساتھ میں لے کے. میرے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ عورت بھی پیدا ہونی چاہیے جو رات میں تہجد پڑھے اور اپنے شوہر کو بھی تہجد کے لیے اٹھائے. سنن نسائی کی روایت ہے، اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں رحم اللہ رجلا قام من الليل، اللہ کی رحمت نازل ہو اس مرد کے اوپر جو رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھتا ہے، وایقظ امراته، اور اپنی بیوی کو بھی اٹھاتا ہے، اور اگر بیوی اٹھنے سے انکار کر دیتی ہے نزح فی وجه الماء، تو اپنی بیوی کے چہرے پر پانی ڈال کے اٹھاتا ہے. اور اللہ کے رسول فرماتے ورحم اللہ امراتا قامت من اللیل، اور اللہ کی رحمت نازل ہو اس عورت کے اوپر جو رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھتی ہے اور اپنے شوہر کو بھی اٹھاتی ہے. چلو تم تہجد کے لیے مت اٹھاؤ، فجر کے لیے اٹھانا شروع کرو. میری ماں بہنوں، اللہ کے رسول کی دعائیں ملیں گی تم کو. میرے رسول رحمت کی دعائیں کر رہے ہیں ان عورتوں کے لیے جو اپنے شوہروں کو نماز کے لیے اٹھائیں. نماز کی پابندی. تیسرا کام، تیسری ذمہ داری میری ماؤں بہنوں کی، امام بخاری کو امام بخاری بنانے والا کون؟ ان کی ماں. امام احمد ابن حنبل کو احمد ابن حنبل بنانے والی کون؟ ان کی ماں. ابن تیمیہ کو ابن تیمیہ بنانے والی کون؟ ان کی ماں. یہ عورت ہوتی ہے جو گھر کی چہار دیواری کے اندر تربیت کرتی ہے، امام پیدا کرتی ہے، محدث پیدا کرتی ہے، فقیر پیدا کرتی ہے. میری ماں بہنوں، آج یہ بچے اگر بگڑے ہیں اس لیے بگڑے ہیں کہ ان کو تربیت کرنے والی نیک ماں نہیں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل مولود یولد علی الفطرہ، بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے مکمل فطرت کے اوپر، اسلام کے اوپر پیدا کرتا ہے، بچہ مکمل مسلمان پیدا ہوتا ہے. فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ وَيُنَصِّرَانِهِ وَيُمَجِّسَانِهِ، بچے کو یہودی بنانے والے اس کے ماں باپ، عیسائی بنانے والے اس کے ماں باپ، مجوسی بنانے والے اس کے ماں باپ، اور اگر دو قدم ہم اور آگے بڑھ کے کہیں کہ بچے کو بدعتی بنانے والے اس کے ماں، بچے کو مشرک بنانے والے اس کے ماں، بچے کو بے حیا بنانے والی اس کی ماں، بچے کو بے پردہ کرانے والی اس کی ماں. آپ کی تربیت، یہ نسلیں آپ کے ہاتھ میں ہیں میری ماں، یہ بچے آپ کے ہاتھ میں ہیں. کاش کہ کوئی ام سلیم پیدا ہو جاتی جو بچوں کو کلمہ سکھاتی. آج تو 3-3 سال کے بچے گانے
گا گا کے جب مٹکتے ہیں تو مائیں بڑے بڑے فخر سے کہتی میرا بچہ کتنا اچھا گانا گاتا ہے، میری بچی کتنا اچھا ناچتی ہے گانا گاتی ہے۔ میری ماں اور بہنوں، آپ موبائل میں لگی رہیں گی، آپ کا بچہ موبائل میں لگا رہے گا۔ مرد حضرات بچے کے سامنے سگریٹ پیئیں گے، باپ کی غیر موجودگی میں بچہ سگریٹ پیے گا۔ تربیت آپ کے ہاتھ میں، بچوں کا مستقبل آپ کے ہاتھ میں ہے، اور یہ بچے صرف آپ کے بچے نہیں ہیں، یہ بچے پورے قوم کے مستقبل ہیں، یہ قوم کی امیدیں ہیں۔ اگر ان کو آپ نے بگاڑ دیا، اس کا مطلب کہ اس امت کا فیوچر آپ نے بگاڑ دیا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریش کی عورتوں کے بارے میں کہتے ہیں، خیر نساء رکبن الابل صالح نساء قریش، عرب کی سب سے بہترین عورتیں قریش کی عورتیں۔ کیوں؟ ان کے اندر دو کوالٹی پائی جاتی ہے، احناہ علی ولد فی صغر، بچے پر بڑی مہربان ہوتی۔ میری ماں بہنوں، بچوں کو مارنا پیٹنا علاج نہیں ہے، اپنی محبت سے بچوں کو بنا دو، اپنے پیار سے بچوں کو سنوار دو۔ اللہ کے پیارے رسول کہہ رہے بہترین عورتیں قریش کی عورتیں، کیوں؟ اپنے بچوں پر بڑی مہربان ہوتی ہیں۔ وَأَرْعَاهُ عَلَى زَوْجٍ فِي ذَاتِ يَدِهِ، اور شوہر کے مال کی بڑی حفاظت کرتی۔ تو یہ تیسری ڈیوٹی ہے ہماری ماؤں بہنوں کی، یہ تیسری ذمہ داری ہے، تربیت ان کے ہاتھ میں۔ چوتھا کام، خیرانی روڈ کی اس مسجد میں پروگرام ہو رہا ہے، بہت ساری ہماری مائیں بہنیں آئیں، لیکن بہت ساری نہیں آئیں۔ کیوں نہیں آئیں؟ ارے آج ہمارا سیریل چھوٹ جائے گا، ہم بعد میں تقریر سن لیں۔ کسی کو سیریل دیکھنا ہے، کسی کو فلمیں دیکھنا ہے، کسی کا کوئی گھر میں ضروری کام ہے، کوئی بنارس سے آ رہا ہے، کوئی ممبرا سے آ رہا ہے، کوئی بنگلور سے آ رہا ہے، آپ کو دین سنانے کے لیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عورتیں جاتی تھیں، اور بخاری کی روایت ہے کتاب العلم کی، جا کے کہتی ہے کہ اے اللہ کے رسول، غلبنا علیک الرجال، اے اللہ کے نبی، کیا سارا دین مردوں کے لیے آیا، عورتوں کے لیے نہیں آیا؟ آپ جو بھی تقریر کر رہے ہیں، جو بھی نصیحت کر رہے ہیں، مردوں کو کر رہے ہیں، ہمارے لیے کچھ کر ہی نہیں رہے۔ فاجعل لنا یوما، اے اللہ کے رسول، ایک دن ہمیں بھی دیجیے۔ مسئلہ نکلا، نقطہ ملا کہ لیڈیز کے پروگرام بھی ہونے چاہیے، عورتوں کے بیچ میں بھی نصیحت ہونی چاہیے، ان کے موضوعات پر بھی تقریر ہونی چاہیے۔ یہ دین حاصل کرنا ان کا بھی کام ہے۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، طلب علم ہر مسلمان کا فرض ہے، مرد کا بھی فرض ہے، عورت کا بھی فرض ہے۔ یہ قرآن عورتیں بھی یاد کریں، یہ رسول اکرم کی حدیثیں عورتیں بھی یاد کریں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالی نے اپنے نبی کے گھرانے کی عورتوں سے کہا ہے، وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اے نبی کے گھر کی عورتوں، تمہارے گھروں میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے، جو حدیث پڑھی جاتی ہے، تم اس کو یاد کیا کرو۔ پتا یہ چلا کہ قرآن کی آیتوں کو یاد کرنا یہ صرف مردوں کا کام نہیں، عورتیں بھی قرآن کو یاد کریں، وہ بھی حدیثوں کو یاد کریں، وہ بھی علم دین حاصل کریں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں، نعم النساء نساء الانصار، انصار کی عورتیں کتنی بہترین عورتیں ہیں، لا یمنعهن الحیاء عن الدین، ان کو دین کی سمجھ حاصل کرنے میں شرم و حیا کبھی آڑے نہیں آتی۔ انصار کی عورتیں آتی تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، حیض کے مسائل پوچھتی تھی، عورتوں کے پرائیویٹ مسائل پوچھتی تھی، اسی کو بنیاد بنا کے حضرت عائشہ نے کہا کہ دیکھو یہ عورتیں، دین کا مسئلہ آیا تو شرم نہیں ہے پوچھتی، آج تو اللہ کا شکر، آج آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، عالمات بھی موجود ہیں، عالمات جہاں نہیں ہیں، جو جید اور مستند علماء ہیں، آپ اپنے شوہر کے ذریعے کال کروا کے مسئلہ پوچھ سکتی ہیں، شوہر سے پوچھوا سکتی ہیں، دین کا علم حاصل کیجیے، یہ آپ کی چوتھی ذمہ داری ہے۔ پانچویں ذمہ داری،
معاشرہ بگڑ رہا ہے، برائیاں پھیل رہی ہیں، برائیوں کو روکنا یہ ہر مسلمان کا حق ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ، برائی اگر دیکھو تو اپنے ہاتھ سے روکو، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ اگر ہاتھ سے نہ روک سکو تو اپنی زبان سے روکو، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ اگر زبان سے بھی روکنے کی طاقت نہیں تو دل میں کم سے کم برا نہ۔ میری ماؤں بہنوں آپ بتائیے، ایمان سے بتائیے کہ آپ نے کتنی بے نمازی عورتوں کو نمازی بنایا، آپ کی تبلیغ پر اور آپ کے کہنے پر کتنی بے پردہ عورتیں پردہ کرنے لگیں، آپ نے کتنی عورتوں کا تعویذ کٹوایا، کتنی عورتوں کو شرک سے روکا، بدعت سے روکا، آپ کا بہت بڑا کردار ہے۔ سماج کی اصلاح کرنے کا کام مردوں کے ساتھ ساتھ آپ کا بھی ہے۔ سورۃ توبہ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور مومن عورتیں ایک دوسرے کے سپورٹر ہوتے، ایک دوسرے کے مددگار ہوتے، یامرون بالمعروف نیکیوں کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المنکر برائیوں سے روکتے۔ تو یہ پانچواں کام ہے اصلاح کا کام۔ جی چاہتا ہے ایک عورت کی مثال بیان کر دی، ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ، کون ہے نام سنا ہے، حضرت انس کی ماں ہے۔ حضرت انس کا تو نام ہر مسلمان نے سنا ہے، کون ایسا مسلمان ہے جو انس ابن مالک کو نہیں جانتا ہے، نبی اکرم کے بڑے خاص صحابی ہیں، 10 سال تک اللہ کے رسول کی خدمت کی۔ ان کی ماں کا نام کیا ہے؟ ام سلیم۔ ام سلیم کا شوہر مر جاتا ہے، بیوہ ہو جاتی ہے، ان کے پاس نکاح کا پیغام بھیجتے ہیں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ابھی مسلمان نہیں ہے۔ بڑے غور سے سنیے گا میرے بھائیوں، ایک عورت کیا کر سکتی ہے میں بتانے جا رہا ہوں۔ ابو طلحہ کروڑ پتی آدمی اس زمانے کے حساب سے، نکاح کا پیغام بھیجا بیوہ عورت کے پاس، بیوہ عورت کو کون پوچھتا ہے، کوئی بیوہ عورت سے جلدی شادی نہیں کرنا چاہتا، بیوہ عورت سے وہی شادی کرتا ہے جو بیچارہ خود بیوہ ہو، ہے نا۔ ہاں یہ بھی ایک بہت بڑی تلخ حقیقت ہے، اس پر بھی آواز آپ اٹھائیں، کتنے لوگ ہیں زنا کر رہے ہیں مگر دوسری شادی نہیں کر سکتے، کیوں صاحب؟ سسرال والے مار ڈالیں، بیوی تیار نہیں۔ اسلام نے زناکاری کو ختم کرنے کے لیے جو راستے بنائے آج ہم نے، وہ تمام راستے تو بند کر دیے، تو زنا ہی تو ہوگا۔ بیوہ عورتیں تڑپ رہی ہیں، ان کی جوانیاں برباد ہو رہی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اگر ہم نے شریعت کے کی اس اجازت پر اگر عمل کیا ہوتا، دوسرے نکاح کو بھی ہم نے عام کیا ہوتا، تو یہ بیوہ اور متعلقہ عورتیں یہ آنسو نہ بہاتی، ان کی جوانیاں برباد نہ ہوتی، یہ زناکاری اور بدکاری پر نہ ابھرتی۔ بیوہ عورت نکاح کا پیغام آیا کروڑ پتی کے گھر سے، دولت بھی ہے، گھر بھی ہے، بنگلہ بھی ہے، خوبصورت بھی ہے، بس ایک چیز کی کمی ہے، ایمان نہیں، مسلمان نہیں ہے ابو طلحہ نے۔ ام سلیم کہتی ہیں، اے ابو طلحہ، آپ جیسے آدمی کا رشتہ ٹکرایا نہیں جاتا ہے، پیسے والے بھی ہیں، خاندان والے بھی ہیں، خوبصورت بھی ہیں، سب کچھ اچھا ہے، لیکن اے ابو طلحہ میں ایمان والی ہوں، آپ کافر ہیں، میں ایک اللہ کے آگے سر جھکانے والی ہوں اور آپ شرک کرنے والے مشرک ہیں، اے ابو طلحہ میرا رشتہ آپ کے ساتھ نہیں ہو سکتا ہے، آپ ایمان لے آئیے میں شادی کر لوں گی۔ سکون بنائے رہیں، بار بار آنے جانے سے بہت ڈسٹرب ہوتا ہے۔ کہا کہ ایمان لے آئیے میں نکاح کر، پھر تھوڑے دنوں کے بعد پھر ابو طلحہ نے رشتے کا پیغام دیا، کہا کہ ابو طلحہ آپ اسلام قبول کر لیجئے میں شادی کر لوں گی، اور اے ابو طلحہ میں وعدہ کرتی ہوں کہ آپ ایمان لے آئیں گے تو میں آپ سے کوئی مہر نہیں مانگوں گی، آپ اسلام قبول کر لیجئے وہی میرا مہر ہو جائے گا۔ تبلیغ کرتی رہی، سمجھاتی رہی، تاریخ کی نظروں نے دیکھا، دنیا کی نظروں نے دیکھا،
ابو طلحہ انصاری اسلام قبول کر لیتے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کر لیتے، کلمہ پڑھ لیتے، اور پھر ان کا نکاح ام سلیم کے ساتھ کر دیا جاتا ہے، اور یہ دنیا کی پہلی شادی ہے جس کا مہر روپیہ نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، بلکہ شوہر نے اسلام قبول کر لیا، وہی اس نکاح کا مہر بن گیا۔ صحابہ کہتے تھے ہم نے اس سے زیادہ برکت والا کوئی نکاح نہیں دیکھا۔ عورت اگر چاہے شرک چھوڑوا سکتی ہے، مزار چھوڑوا سکتی ہے، تعویذ چھوڑوا سکتی ہے، بے نمازی کو نمازی بنا سکتی ہے۔ میری ماں اور بہنوں اپنے مقام کو تو سمجھو، دو چیزوں میں بیان کر کے بات کر رہی ہوں۔ ایک عورت کی چھٹی ذمہ داری، دیکھو عورت جو ہے نا یہ پردے میں رہنے کی چیز ہے۔ دنیا کا اصول ہے کہ جو چیز جتنی قیمتی ہوتی ہے اس کو اتنا زیادہ سنبھال کے رکھا جاتا ہے۔ یہ 1000 روپے والا موبائل ہے تو ایسے کہیں اگر میں رکھ کے بھول بھی جاؤں گا تو اتنی تکلیف نہیں ہوگی، اور یہی 40,000 والا آئی فون ہوتا ہے تب آدمی کیا کرتا ہے، کہیں سے اٹھتا ہے تو پہلے جیب میرا آئی فون کہاں گیا۔ موبائل جتنا مہنگا ہوتا ہے انسان اتنا اس کا زیادہ خیال رکھتا ہے۔ اسلام کی نظر میں عورت دنیا کی سب سے قیمتی دولت ہے، اور اس قیمتی دولت کو اسلام یہ کہتا ہے کہ سنبھال کے رکھا جائے، چھپا کے رکھا جائے۔ یہ مردوں کی آنکھوں کی ہوس پوری کرے اس کے لیے نہیں بنی، یہ سمندر کے کناروں پر بیٹھ کر عیاشیاں کرتی پھرے یہ عورت اس لیے نہیں بنائی، یہ عورت پردے میں رہنے کی چیز ہے۔ اور مسلمان عورت اس کی پہچان ہے، اس کا پردہ۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے کہتا ہے یا ایھا النبی، اے میرے نبی، قل لازواجک، اپنی بیویوں سے کہہ دو، ونسائک، اپنی بیویوں سے کہہ دو، وبناتک، اپنی بیٹیوں سے کہہ دو، ونساء المؤمنین، اور تمام مومن عورتوں سے کہہ دو، یدنین علیہن من جلابیبہن، جب وہ اپنے گھر سے نکلیں تو اپنے اوپر چادر ڈال لیں، جلباب ڈال لیں، نقاب ڈال لیں، مگر ایسا نقاب نہ ڈالے کہ اس نقاب کے لیے ایک اور نقاب کی ضرورت ہے۔ میری ماں بہنوں، مجھے بتاتے ہوئے شرم آتی ہے کہ آج اس نقاب نے ہمارے سماج کو، ہمارے معاشرے کو اور بگاڑنے کا کام کیا۔ کتنے واقعات ہوئے ہیں کہ برائی کو چھپانے کا کام کیا ہے اس نقاب نے۔ یہ نقاب آپ کی شرمگاہ کی حفاظت کا ایک ذریعہ تھا، یہ آپ کی زینت کو ڈھانکنے کا ایک ذریعہ تھا۔ اگر یہ نقاب اتنا ڈیزائن دار ہو جائے، اتنا ٹائٹ ہو جائے، اتنا چست ہو جائے کہ عورت کو نقاب پہننے کا کوئی فائدہ نہ ہو، تو میری ماں بہنوں اس نقاب کا پھر کوئی مطلب نہیں۔ مجھ سے کئی میرے بھائیوں نے کہا کہ مولوی صاحب ہم نقاب کا کام کرتے ہیں اور ہمیں ایسا بنانا پڑتا ہے۔ اسی بمبئی کے اندر مجھ سے کچھ بھائیوں نے کہا تھا کہ ہمیں ایسا کپڑا، ایسا نقاب بنانا پڑتا ہے، مارکیٹ میں ڈیمانڈ اسی کی وہی چلتا ہے۔ مسلمان گھر کی عورت چاہتی ہے اور اپنے کپڑے کا ناپ دیتی ہے، اپنی آنکھوں سے میں نے دیکھا ہے کہ غیر محرم مرد ہے، اس کے بدن کو ٹچ کر رہا ہے، اس کو لہنگا پہنا رہا ہے، اس کو کپڑے پہنا رہا ہے، اس کا شوہر بے غیرت بیٹھا ہے، اس کے ماتھے پر کوئی بل نہیں، اس کا بے غیرت بھائی بیٹھا، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایک مسلمان عورت اتنی بے حیا ہو جائے، اپنی غیرت کا ایسا جنازہ نکال دے گی؟ اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے کہہ رہا ہے کہ اے نبی، مسلمان عورتوں سے کہو کہ پردہ کریں۔ سوال پیدا ہوا کہ اے اللہ کے رسول، کیوں پردہ کریں؟ خوبصورت لڑکی ہے، اپنی خوبصورتی دکھانا چاہتی ہے، پردے کا حکم کیوں دیا جا رہا ہے؟ قرآن جواب دیتا ہے ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین۔ اے مسلمان عورتوں، یہ پردہ تمہیں ریپ سے بچائے گا، تمہیں زنا سے بچائے گا، تمہیں چھیڑخانی سے بچائے گا۔ تم جب پردہ کر کے نکلو گی تو سماج کے لچے لپنگے، سماج کے بدتمیز لڑکے، سماج کے آوارہ قسم کے لڑکے تمہیں دیکھ کر سمجھ جائیں گے یہ بے حیا عورت نہیں ہے، یہ ہمارے جال میں پھنسنے والی عورت نہیں ہے۔ قرآن نے تو ایک عورت کو بات کرنے کا بھی طریقہ اور آداب بتائے ہیں۔ قرآن کا 22واں پارہ کھولو،
اللہ تعالیٰ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے، یا نساء النبی، اے نبی کے گھر کی عورتوں، لستن کاحد من النساء، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، ان تقیتن، اگر تمہارے دل میں اللہ کا ڈر ہے، اگر تمہارے دل میں اللہ کا تقویٰ ہے، فلا تخزن بالقول، تو اے نبی کے گھرانے کی عورتوں، تم نرمی سے، تم مٹھاس کے ساتھ، تم لچک کے ساتھ کسی غیر مرد کے ساتھ بات نہ کرو۔ کتنے واقعات موبائل سے شروع ہوئے ہوں، زنا پر ختم ہے، کتنے واقعات ہیں کہ موبائل سے چکر شروع ہوا اور پورے خاندان کی بدنامی پر جا کے ختم ہے۔ مسلمان گھر کی لڑکی غیر مسلم کے ساتھ بھاگ رہی ہے۔ قرآن کریم طریقہ بتا رہا ہے، موبائل غلط نہیں ہے، استعمال غلط ہے تمہارا، تم اپنے گھر میں موبائل رکھو، مگر یہ تعلیم دو، یہ تربیت دو کہ تمہارے گھر کی عورتیں اگر کبھی موبائل سے بات کریں تو ان کے بات کرنے کا یہ طریقہ ہو کہ بہت مٹھاس اور اپنائیت اور نرمی کے ساتھ بات نہ کرے۔ وَقُلْنَا قَوْلًا مَّعْرُوفًا، ٹو دا پوائنٹ بات کرے، دستور کے مطابق بات کرے، اور اگر کسی رانگ نمبر سے کال آئے تو کسی کو رسپانس نہ دے۔ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اور اے مسلمان عورتوں، تم اپنے گھروں کے اندر رہا کرو۔ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اگر شاپنگ کرنے کے لیے جانا پڑ جائے، اگر جلسے میں جانا پڑ جائے، پروگرام میں جانا پڑ جائے، گھر اور مائکے میں جانا پڑ جائے، گھر سے نکلنا پڑ جائے، تو قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ سمپل طریقے سے سادگی کے ساتھ نکلو، بن ٹھن کے، بن سنور کے، میک اپ کر کے، خوشبو لگا کے، پرفیوم لگا کے نہ نکلو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، المرأۃ عورۃ، عورت چھپانے کی چیز ہے، اذا خرجت، عورت جب گھر سے نکلتی ہے، استشرفہا الشیطان، تو شیطان پیچھے لگ جاتا ہے۔ شیطان کا بہت بڑا ہتھیار ہے یہ عورت، شیطان دنیا میں شیطانی کاموں کو پھیلانے میں عورت کو یوز کر رہا ہے، عورت کو استعمال کر رہا ہے۔ میری ماؤ بہن، بڑے درد کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں کہ یہی شیطان ہے جس نے ہمارے باپ آدم کو اور ہماری ماں حوا کو جنت سے نکالا تھا، یہی شیطان ہے جس نے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ اے اللہ، قیامت تک تیرے بندوں کو بہکاتا رہوں گا، آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، ہر طرف سے۔ اور آج اس عورت نے، اس شیطان نے میری ماؤں بہنوں، آپ کو استعمال کر کے زنا کو پھیلایا۔ یہ پورن فلمیں جو بن رہی ہیں، بلو فلمیں بن رہی ہیں، ان کو بنانے والے اگر مرد ہیں تو ساتھ میں ہو رہے ہیں۔ جتنے زنا ہو رہے ہیں، اگر اس میں مرد شامل ہے تو عورتیں بھی ہیں۔ اس عورت کو شیطان استعمال کر رہا ہے، اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایمان والی عورتیں بھی استعمال کر رہی ہیں۔ شیطان کا، شیطان دشمن ہے ہمارا، شیطان کا، شیطان کے ہاتھوں سے استعمال ہونا بند کر دو میری ماؤں بہنوں، شیطان کی چال کو سمجھو، اپنی شرم و حیا سے سمجھاؤ۔ ساتویں ذمہ داری ہماری ماؤں بہنوں کی یہ ہے، ہم سماج سدھارنے کی بات کر رہے ہیں، سماج ایسے نہیں سدھرتا ہے، مولوی صاحب مسجد میں تقریر کریں گے نمازی سدھر جائیں گے، لیکن گھر میں نہیں سدھرے گا، گھر آپ سے سدھرے گا میری ماؤں بہنوں۔ سماج سدھارنا ہے پہلے گھر سدھارو، اور گھر سدھارنا ہے تو پہلے میری مائیں بہنیں سے بچو۔ گھروں میں ٹی وی لگا ہے، اللہ کی قسم کتنے گھر ایسے ہیں جہاں 24 گھنٹے میں ایک بار بھی اللہ کے آگے کوئی سجدہ کرنے والا نہیں، کتنے گھر ایسے ہیں جہاں 24 گھنٹے میں ایک بار اللہ کا کوئی نام لینے والا نہیں، کتنے گھر ایسے ہیں جہاں صبح سویرے ٹی وی اور میوزک اور گانے سے دن کی شروعات ہوتی ہے، کوئی ایسا نہیں ہے جو قرآن کی تلاوت سے گھر میں برکتیں لا سکے۔ اللہ کے نبی نے مردہ کہا ہے، جس گھر میں اللہ کا نام نہ لیا جائے وہ اونچا مکان بن جائے، وہ ممبئی کے پاش ایریے میں بنگلہ بن جائے، اس کی قیمت کروڑوں میں ہو جائے، مگر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ گھر مردہ ہے۔ مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ مثل الحی والمیت، اللہ کے نبی فرما رہے ہیں جس گھر میں اللہ کا نام لیا جائے وہ گھر زندہ ہے، جس گھر میں اللہ کا نام نہ لیا جائے وہ۔ اور آخری چیز،
ایک عورت شادی کے بعد کسی کی بیوی بنتی ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ جو شادی کر کے جو بندھن ہوا ہے نا بنا ہے نا, یہ کوئی معمولی بندھن نہیں ہے, یہ دنیا کا سب سے مقدس بندھن ہے. یہ وہ بندھن ہے جس سے دنیا چلتی ہے, یہ وہ بندھن ہے جس سے نسلیں آگے بڑھتی ہیں. اس بندھن میں عورت کا رول کیا ہے؟ وَمِنْ آيَاتِهِ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نشانی یہ ہے کہ اے مردوں, اس نے تمہاری بیویوں کو پیدا کیا ہے, لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, تاکہ تم اپنی بیوی سے سکون حاصل کرو. یہ عورت مرد کے سکون کا ذریعہ ہے, یہ گھر میں سکون لاتی ہے, یہ مرد کی ٹینشن کو دور کرتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا, ای النساء خیر, اے اللہ کے نبی سب سے بہترین عورت کون سی عورت ہے؟ آپ نے فرمایا, اللتی تسرہ اذا نظر, سب سے بہترین عورت وہ ہے جس کو شوہر دیکھے تو خوش ہو جائے. یا تو الٹا ہے, یا تو شوہر گھر میں گیا ٹینشن لے کے اور ٹینشن مل گئی, نند کا جھگڑا, ساس کا جھگڑا, جیٹھانی کا جھگڑا, دیورانی کا جھگڑا, شوہر بیچارہ سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے, موبائل لے کے بیٹھ جاتا ہے, موبائل لے کے بیٹھ جاتا ہے. عورت ایسی نہیں ہونی چاہیے, میری موقع سکون پہنچائے, شوہر دیکھے تو خوش ہو جائے. اور اس سے ایک مسئلہ یہ بھی ثابت ہوا کہ جب مرد گھر میں آئے تو عورت تھوڑا بنے سمرے, میک اپ کرے. شادی میں جانا ہے تو آدھا گھنٹے میک اپ ہو رہا ہے, کہیں جانا ہے تو آدھا گھنٹے تک کریم اور پاؤڈر اور لپسٹک اور فلاں اور فلاں اور فلاں لگا رہی ہے. شوہر بیچارہ گھر میں آ رہا ہے تو وہی تیل اور دال کی بدبو, وہی کچن کے میلے کچیلے کپڑے. اللتی تسر ہو انسان, نہیں, شوہر دیکھے تو خوش ہوتے. وَتُطِعُهُ إِذَا أَمَرَ, اور شوہر کوئی بات کہے تو مانے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہر بات مانے, شوہر اگر غلط بات کا حکم دے تو بیوی نہ مانے. شوہر کہے کہ تو اتنا نقاب وغیرہ پہنتی ہے, پردہ پہنتی ہے, چل یار ہٹا, ختم کر, چل میرے ساتھ چل, بے پردہ چلنے کی بات کرے, عورت لڑ جائے, غلط بات نہ مانے. لیکن جو بات صحیح ہے شوہر کی اطاعت کرے, شوہر اس کا ذمہ دار ہے, اس کا نگراں ہے, زندگی کی گاڑی کا ڈرائیور ہے شوہر, تیرے گھر کا ذمہ دار ہے شوہر. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم ہے, والذی نفس محمد بیدہ, اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر عورت سے شوہر ناراض ہے تو اس کا رب راضی نہیں ہو سکتا. نماز پڑھ لو, تہجد پڑھ لو, روزے رکھ لو, لیکن اے میری ماں بہنوں, شادی کے بعد شوہر کو راضی کرنا اور خوش کرنا یہ بھی تمہارا فرض ہے, اور اللہ نے اسے تمہارا فرض بنایا. یہاں تک کہا گیا کہ شوہر اگر بستر پر بلائے تو انکار نہ کرے. مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر شوہر نے بلایا اور بیوی نے انکار کر دیا, الا کان الذی فی السماء ساخطا علیہا, آسمان والا رات بھر ناراض رہتا. جانتے ہو کبھی کبھی جب اس طریقے کی حدیثیں ہم سنتے ہیں تو سوچتے ہیں یار ایسا کیوں کہا گیا, اس کے پیچھے بھی بہت بڑی وجہ ہے. شوہر کو زمانے کی بے حیائی سے بچانے کا کام یہ عورت کرتی ہے, زناکاری اور بدکاری سے بچاتی ہے یہ عورت, شہوت کے غلط استعمال سے بچاتی ہے یہ عورت. اگر عورت اپنے شوہر کی جسمانی ضرورتوں کا خیال نہیں رکھے گی, یہ بہکے گا, یہ بھٹکے گا, پھر زنا ہوں گے, پھر بے حیائی ہوگی, پھر بد کردار ہوگی. اس لیے کہا گیا کہ بستر پہ بلائے تو جائے, انکار نہ کرے ورنہ اللہ ناراض ہو جائے. اور آخری بات میری ماؤں بہنوں, یہ ساری ذمہ داریاں تو میں نے بیان کر دی, چونکہ میں بھی شادی شدہ ہوں, بہت ساری چیزوں کو سمجھتا ہوں, پرکھتا ہوں. ہماری مائیں بہنیں فطرتن, اللہ نے قرآن میں کہا ہے ان کو زیورات بہت پسند ہیں. اب امن یو نشو فل ہلیا, یہ زیورات کے لیے پیدا ہوئی ہے. بمبئی میں کوئی مارکیٹ ہے کہ نہیں زیورات کی خاص مارکیٹ؟
آپ وہاں چلے جائیں وہاں کون زیادہ نظر آئے گا؟ مرد نظر آئیں گے کہ عورتیں نظر آئیں گے؟ میک اپ اور کاسٹیوم کی دکانوں پر کون زیادہ نظر آئے گا؟ عورتیں نظر آئیں گے. ان کے الماری میں کپڑے اتنے نظر آئیں گے کہ بیچارہ شوہر تو پوری زندگی بتا سکتا ہوں اپنے کپڑوں. اور ہر شادی پر، ہر تہوار پر، ہر مہینے ان کو نیا کپڑا چاہیے. تو کپڑے پر، خوبصورتی پر، چہرے پر بڑی محنت ہو رہی ہے. میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اپنی ماؤں بہنوں کو، ایک واقعہ سنا کہ محنت کرو. شوہر کو اللہ نے نوازا ہے، اچھے سے اچھی ساڑی پہنو، کپڑا پہنو، اچھے سے بہترین زیور پہنو. میں منع نہیں کرتا، جب قرآن نے منع نہیں کیا، رسول نے منع نہیں کیا، تو میں کون ہوتا ہوں منع کرتا. لیکن چہرے سے زیادہ محنت اپنی روح کو خوبصورت بنانے تک کرو، اپنے دل کو خوبصورت بنانے تک کرو. اللہ کی نظر میں بہت میک اپ کر کے بہت خوبصورتی پیدا بھی کر لے کوئی عورت، تو اللہ کی نظر میں اس کا مقام اونچا نہیں بن سکتا ہے جب تک کہ اس کا ایمان اونچا ہو. اور کوئی عورت کالی ہے، کلوٹی ہے، کوئی میک اپ نہیں، کوئی خوبصورتی نہیں، لیکن ایمان ہے اس کے پاس، وہ جنت میں جانا چاہتی ہے، تو اللہ کی نظر میں اس سے اونچا کسی ہے. اب یہ جو میں نے پیغام دیا ہے، اس پر ایک واقعہ سنیے اور بعد میں ختم کروں گا. بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کالی کلوٹی عورت، کالی کلوٹی عورت، اور آ کر کہتی ہے، اے اللہ کے نبی، انی امرات العسر، مجھے مرغی کا دورہ آتا ہے، میں اکثر چکر مجھے آ جاتا ہے، مرغی کا دورہ آ جاتا ہے، اور جب مجھے یہ دورہ آتا ہے، فانی اتکشف، تو اے اللہ کے نبی، میں ننگی ہو جاتی ہوں، میرا ستر کھل جاتا ہے. کتنی خطرناک بات ہے. آپ نے دیکھا ہے کبھی مرغی کے مریض میں؟ ایک بار میں ٹرین پہ جا رہا تھا، اب آپ لوگ یہ مت کہیے گا کہ مولوی صاحب کو پتہ نہیں کوئی ملا تھا کہ نہیں ملا تھا، میں سچا بات کیا بتا رہا ہوں. ٹرین پر ایک آدمی مجھے ملا، دلی میں جا رہا تھا اس وقت، وہ قاعدے سے مجھ سے بات کر رہا تھا، کافی اچھی، غیر مسلم تھا، کافی اچھی بات چیت ہو رہی تھی. بات چیت ہوتے ہوتے اچانک وہ باتھ روم گیا، اور تھوڑی دیر کے بعد میں نے لوگوں کا شور سنا وہاں باتھ روم کے پاس، تو دیکھا کہ وہ آدمی بالکل ٹرین کے دروازے کے پاس لیٹا ہوا. پتہ لگا کہ اس کو مرغی آ رہی. اب جناب کوئی اپنا جوتا اتار کے اس کو سنگھا رہا ہے، کوئی چپل اتار کے سنگھا رہا ہے. اور اس کے بعد میرے والد صاحب اس سفر میں تھے، انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑا خطرناک کیس ہے، تم اتنی دیر تک بات چیت کر رہے تھے، وہ کوئی معاملہ ہو جائے گا تو تم بھی پھنس سکتے. تو مرغی کا دورہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی ہوش و حواس نہیں رہتا. اب دروازے کے پاس وہ کھٹ گر گیا، اگر دروازہ کھلا رہتا تو باہر بھی گر سکتا تھا، مر بھی سکتا تھا. مرغی کا دورہ ایسا ہوتا. وہ عورت آتی ہے اور کہتی ہے، اللہ کے رسول، مجھے مرغی کا دورہ آتا اور میں ننگی ہو جاتا، اے اللہ کے نبی، میرے لیے دعا کر دیجیے، اللہ تعالیٰ یہ بیماری دور کر دے. اب بڑے غور سے سننا میری ماں بہن، کالی کلوٹی عورت ہے، مگر اپنی شرم و حیا کا کتنا خیال ہے. اے اللہ کے نبی، یہ تکلیف کہ لوگ مجھے ننگا دیکھ لیں، نہیں نہیں، اے اللہ کے نبی، آپ دعا کر دیجئے، بیماری دور ہو جائے. بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ان شئت دعوت اللہ لکی، اگر تم چاہتی ہو میں اللہ سے دعا کر دوں گا، تمہاری بیماری دور ہو جائے گی، تمہاری مرغی کا دورہ دور ہو جائے گا. لیکن وہ ان صبر تھی، اگر تم اس بیماری کے اوپر صبر کر لو گی، تم اس بیماری کو برداشت کر لو گی، فلکی الجنہ، تو تمہیں جنت ملے گی. اللہ، ایک بات یہ پتہ چلی کہ خطرناک بیماری ہو جائے آدمی تو صبر سے کام لے تو اللہ جنت بھی دیتا ہے. نبی اکرم نے وعدہ کیا، اس بیماری پر صبر کر لو جنت ملے گی. اب عورت کے سامنے دو راستے، ایک طرف مرغی کے جیسی خطرناک بیماری ہے اور دوسری طرف جنت ہے. اللہ اللہ، کیسی عورت تھی. کہا اللہ کے نبی، اگر یہ بیماری برداشت کر کے مجھے جنت مل رہی ہے تو یہ سودا مہنگا نہیں ہے. اے اللہ کے نبی، میں صبر کر لوں گی، میں برداشت کر لوں گی، میں جنت میں جانا چاہتی ہوں. لیکن اے اللہ کے رسول، جب یہ دورہ مجھے آتا ہے تو میں ننگی ہو جاتی ہوں،
ستر میرا کھل جاتا ہے ایک مسلمان عورت کے لیے، ایک حیا والی عورت کے لیے اس سے خراب کوئی بات نہیں ہے۔ اے اللہ کے نبی، میں دورہ تو برداشت کر لوں گی، میں بیماری تو برداشت کر لوں گی، بس آپ اللہ سے یہ دعا کر دیجیے کہ میرا ستر نہ کھلے، میری شرمگاہ نہ کھلے، میں ننگی نہ ہو جایا کروں۔ بخاری کے الفاظ ہیں۔ اللہ کے نبی اس عورت کے حق میں دعا کرتے ہیں، وہ عورت چلی جاتی ہے، اور صحابہ کہتے ہیں کہ کسی کو اگر جنتی عورت دیکھنا ہے تو اس عورت کو دیکھ لو، کالی کلوٹی عورت ہے مگر اللہ کی نظر میں جنتی ہے، رسول کی نظر میں جنتی ہے۔ میری ماں بہنوں، یہ لپسٹک، یہ پاؤڈر، یہ کریم تمہارے چہرے کو خوبصورت بنائیں گے مگر جہنم کی آگ سے تمہارے چہروں کو بچا نہیں پائیں گے۔ جہنم کی آگ سے اگر اپنے چہرے کو خوب بچانا چاہتی ہو، جنت میں جانا چاہتی ہو، تو آج کے اس بگڑے ہوئے سماج میں حضرت خدیجہ کا کردار پیدا کرو، حضرت مریم کا کردار پیدا کرو، اپنے کیریکٹر کو مضبوط بناؤ، اپنے کردار کو مضبوط۔ دنیا کا کیا ہے؟ دنیا میں جو آیا ہے وہ جاتا ہے۔ دنیا میں پیسہ کمانے والا کروڑ پتی آدمی مرتا ہے تو دو گز زمین نہیں جاتا ہے، جس کے گھر میں چار چار ہزار روپے کے کپڑے ہیں وہ بھی مرتا ہے تو معمولی سے کفن میں کفنایا جاتا ہے، کوئی اپنا کپڑا، اپنا پیسہ، اپنا کیش لے کے دنیا سے نکلتا ہے۔ ارے اگر بننا ہے تو فاطمہ، فاطمہ تو صحرا کے جیسی عورت، نبی نے شادی کی فاطمہ کی، اور کس سے شادی کی؟ حضرت علی سے۔ حضرت علی انتہائی غریب آدمی، نبی نے پیسہ دیکھ کر اپنی لڑکی کی شادی نہیں کی، نبی نے کردار دیکھا ہے۔ اللہ کی قسم، تکلیف ہوتی ہے جب میں یہ سنتا ہوں کہ برادری دیکھ کر، پیسہ دیکھ کر، ہمارے کتنے بھائی ہیں جنہوں نے اپنی لڑکیوں کو برادری اور پیسہ اور بلڈنگ اور بزنس دیکھ کر کسی بدعتی کے، کسی ایسے انسان کے حوالے کر دیا جو کھلا کھلا شرک۔ نبی نے کردار دیکھا۔ علی میرے رسول کے داماد ہیں، قریب ہیں، اور رسول اکرم کی لاڈلی بیٹی اپنے سسرال جاتی ہے تو آٹا پیس رہی ہے اپنے ہاتھوں سے، جھاڑو دے رہی ہے اپنے ہاتھوں سے، سارے کام کر رہی ہے اپنے ہاتھوں سے، ہاتھوں پہ نشان پڑ جاتے ہیں۔ بخاری کی روایت ہے، پتا چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ غلام آئے ہیں، کچھ لونڈیاں آئی ہیں، تو آتی ہیں کہ شاید مجھے بھی کچھ غلام مل جائے، مجھے بھی کچھ آسانی مل جائے۔ بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی کے پاس آتی ہے، ملاقات نہیں ہوتی، اما عائشہ سے ملاقات ہوتی ہے، اما عائشہ سے پیغام پہنچاتی ہے کہ میرے ابا آئے تو کہہ دینا کہ آپ کی بیٹی، چکی چلاتے چلاتے آپ کی لاڈلی بیٹی کے ہاتھوں پہ نشان پڑ گئے، جو ہو سکے تو کسی غلام کا انتظار کر۔ اللہ کے پیارے نبی اپنی بیٹی کے گھر پہنچتے ہیں، اپنی بیٹی کے بستر پر بیٹھتے ہیں، اور بخاری کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میری بیٹی فاطمہ، تیرے باپ کے پاس اتنی طاقت تو نہیں ہے کہ تجھے کوئی غلام دے سکے، تجھے کوئی نوکر دے سکے، لیکن اے میری بیٹی، میں تجھے اس سے بہترین چیز بتا رہا ہوں۔ اذا اویتما الی فراشکما، اے علی تم بھی سن لو، اے فاطمہ تم بھی سن لو، جب تم دونوں رات میں آرام کرنے کے لیے بستر پہ جانا، فکبرا ثلاثا و ثلاثین، تو 33 بار تم اللہ اکبر پڑھ لینا، 33 بار، 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ لینا، یہ تمہیں خادم اور نوکر کی ضرورت تمہیں نہیں پڑے گی۔ میری پیاری ماؤں بہن، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسی تربیت کی ہے اپنی بیٹی کی۔ آئیے ہم اللہ سے دعا کریں، اللہ ہماری ماؤں بہنوں کو بھی فاطمہ زہرا کے جیسا کردار عطا فرمائے۔ آج ہمارے سماج میں ضرورت ہے ام سلیم کے جیسے کردار کی، آج ہمارے گھروں میں ضرورت ہے خدیجۃ الکبریٰ کے جیسی شوہر کی مصیبتوں میں ساتھ دینے والی بیوی کی، آج ہمارے سماج میں ضرورت ہے حضرت عائشہ کی جیسی علم والی اور تقویٰ والی خواتین۔
اللہ تعالیٰ ہماری ماں بہنوں کو اس بگڑے ہوئے معاشرے میں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جو باتیں بیان کی گئیں وہ کتاب و سنت کی روشنی میں اللہ تعالیٰ یہ سب باتوں پر تمام مردوں اور خواتین کو سب کو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں جمع ہونے کو قبول فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.